बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दुरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबिय्यिना व हबीबिना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मैं हूँ मोहम्मद इमरान, मौजूद हूँ सऊदी अरब में। जैसा कि हज 2024 की एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी हैं, तो हज 2024 में एप्लीकेशन जमा करवाते हुए हुजाज को बहुत सारे मसले मसाइल का सामना हो रहा है। आज की वीडियो में आपके तमाम तर सवालात को डिस्कस करेंगे, और इसके अलावा भी अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में दर्ज कर दीजिए। इंशाअल्लाह उसका जो भी जवाब होगा आपको दे दिया जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको एप्लीकेशन की अपडेट बता देता हूं कि हज 2024 की एप्लीकेशन जैसे ही शुरू हुई थी तो पहले दिन तकरीबन 800 से 900 एप्लीकेशन जमा हुई थी। दूसरे दिन तकरीबन 2100 से 2200 एप्लीकेशन जमा हुई थी, जबकि तीसरे दिन 3500 से 3600 एप्लीकेशन जमा हो गई थी। और ऐसा ऐसा जैसे ही दिन बढ़ते जा रहे हैं एप्लीकेशन की तादाद भी बढ़ती जाएगी। तो जो लोग अभी तक सोच रहे हैं एप्लीकेशन जमा करवाने का, वो अभी से ही अपनी एप्लीकेशन वगैरह जमा करवा लें। तो सबसे पहले जो हुजाज का मसला मसाइल है वो ये है कि कुछ हुजाज ये कह रहे हैं कि जैसे कि MCB, UBL, HBL और भी काफ़ी सारी 15 बैंकें हैं, तो इसमें अगर हम एप्लीकेशन जमा करवाते हैं, मुख्तलिफ बैंक हैं, तो क्या हज के दिनों में या हज में इनमें फैसिलिटीज़ में या इस तरह का कोई फ़र्क होगा या नहीं होगा। सबसे मेन चीज़ है हज की एप्लीकेशन आप जौन सी मर्ज़ी बैंक में अप्लाई करते हैं तो वो तो है जैसे आप हज की एप्लीकेशन अप्लाई करते हैं और हज के प्रोसेस और बाकी तमाम तर चीज़ें वहाँ तक आपका बैंक के साथ ताल्लुक़ रहेगा। जब आप सऊदी अरब में आ जाएंगे, फ़्लाइट आपकी रवाना हो जाएगी, तो तमाम हुजाज को एक जैसी ही फैसिलिटीज़ मिलेंगी। उसमें ये नहीं होगा कि UBL वाले इधर आ जाएं, HBL वाले इधर आ जाएं, MCB वाले, सब हुजाज सिर्फ ये होगा गवर्नमेंट हज स्कीम वाले ये हुजाज हैं। तो इसमें कोई भी चेंजिंग या इस तरह की कोई चीज़ नहीं होती। हाँ, प्राइवेट में होता है कि कोई मकतब C लेता है, कोई मकतब B लेता है, या फैसिलिटीज़ वो उनकी इसके साथ कोई भी लिंक नहीं है। दूसरे नंबर पे जो सबसे मेन सवाल है कि बैंक अकाउंट के बारे में, क्योंकि बाज़ ऐसा होता है कि मियाँ का अकाउंट होता है, बीवी का नहीं होता, या जॉइंट अकाउंट भी उन्होंने ओपन करवाया होता है। इसमें मिनिस्ट्री ने वाज़े तौर पे कहा है कि मियाँ का अलग अकाउंट होना चाहिए, बीवी का अलग अकाउंट होना चाहिए। हाँ, अगर उनका जॉइंट अकाउंट है तो वो मेरे ख्याल से एक्सेप्टेबल होगा, लेकिन आप अपना मुतल्लिका बैंक से बात कर सकते हैं और आसान अकाउंट आसानी के साथ आपका उसी टाइम ही वो ओपन कर देंगे और आपकी एप्लीकेशन को प्रोसेस कर देंगे। तो बैरून मुल्क में रहते हैं, वो हज पे जाना चाहते हैं और उनका पाकिस्तान में किसी भी बैंक में अकाउंट नहीं है, तो वो कोई भी मुश्किल नहीं है, आप किसी भी बैंक में अप्लाई कर दें। आप जब पाकिस्तान में आएंगे तो उस टाइम आपका वो मुतल्लिका बैंक अकाउंट खोल देगा, वरना उनके लिए इतना ज़रूरी नहीं है बैंक अकाउंट। जैसा कि पिछले सालों में कोरोना वैक्सीन ज़रूरी थी, कोरोना का कार्ड अभी भी आपको एप्लीकेशन के साथ जमा करवाया जा रहा है। तो कुछ लोग सोच रहे हैं कि हमें बूस्टर नहीं लगा हुआ या 2 वैक्सीन लगी हुई है, वैक्सीन का क्या सीन होगा। पाकिस्तान में पहले तो वैक्सीनेशन सेंटर भी थे, सब कुछ था, लेकिन वो भी अभी कहीं भी नहीं है। तो आपको इस चीज़ की कोई टेंशन नहीं लेनी। आपको 1 वैक्सीन लगी हुई है या 2 लगी हुई हैं या जितनी भी लगी हुई हैं, आप उसका नादरा से वेरीफाई कार्ड निकलवा के अपनी एप्लीकेशन के साथ जमा करवा दें। अगर जिनको अभी तक वैक्सीन नहीं लगी हुई तो वो कम से कम 1 वैक्सीन लाजमी तौर पे लगवा लें, क्योंकि हज 2024 की अप्लाई के लिए आपसे सिर्फ वैक्सीनेशन कार्ड मांगा गया। ये नहीं कहा गया कि आपको इतनी वैक्सीन होनी चाहिए या इतना सब कुछ लगा हो, इस बारे में कोई भी क्राइटेरिया नहीं है। बस ये है कि आपको कम से कम 1 वैक्सीन लाजमी तौर पे लगी होनी चाहिए। वैक्सीनेशन और बाकी जो भी प्रोसेस होगा, जब आपका फ़्लाइट शेड्यूल आ जाएगा तो तब आपका जब हाजी कैंप होगा वहाँ पे ये चीज़ें चेक की जाएंगी कि किसको वैक्सीनेशन लगी हुई है, किसको नहीं लगी हुई है। अगर किसी को ज़रूरत होगी तो आपको हाजी कैंप से ही वैक्सीनेशन वगैरह लगवा दी जाएगी। बहुत सारे हुजाज ये भी सोच रहे हैं कि अगर वो अभी हज में अप्लाई कर देते हैं और इन फ्यूचर अगर हज के दिनों में उनको कोई मसला मसाइल नज़र आ रहा है, या वो सोच रहे हैं कि अगर हम किसी भी वजह से हज पे ना जा सके तो हमारे पैसे रिफंड कैसे होंगे, या हम अपना हज की फ़्लाइट वगैरह कैसे कैंसिल करवाएंगे। तो सबसे मेन चीज़ है, आप अगर हज में अप्लाई कर रहे हैं तो अभी आप अप्लाई कर देंगे, आपको मुकम्मल पैसे ही अभी जमा करवाने होंगे। लेकिन अगर आपका कोई मसला मसाइल आपको लग रहा है कि हम नहीं जा सकते हज पे,
تو فلائٹ شیڈول آنے سے پہلے آپ اپنی متعلقہ بینک کو بھی انفارم کریں گے، اور اس حوالے سے منسٹری باقاعدہ ایک نمائندہ بھی بنا دے گی، آپ اس سے بھی بات کریں گے، اور اگر آپ کا پرابلم سالڈ اور جینون ہوگا تو آپ کا فلائٹ شیڈول کینسل کر کے آپ کے جو بھی پیسے ہوں گے وہ ریفنڈ کر دیے جائیں گے۔ اس میں یہ ہوگا کہ آپ کو متعلقہ بینک کے چند ایک ٹیکس وغیرہ پے کرنے ہوں گے، اور باقی جو پیمنٹ ہوگی وہ آپ کے اکاؤنٹ میں آ جائے گی۔ جو لوگ اسپانسرشپ کے ذریعے اپلائی کر رہے ہیں یا شارٹ حج پیکج میں جانا چاہتے ہیں تو ان کی سب سے جو مین نظر ہے وہ فلائٹ شیڈول پہ ہے، کیونکہ وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ آخری دنوں میں اگر ان کو فلائٹ شیڈول مل جائے گا تو وہ آسانی کے ساتھ اپنا حج ادا کر کے فوراً ہی واپس آ جائیں گے، کیونکہ پچھلے سال اسپانسرشپ حج اسکیم کو پہلی بار شروع کیا گیا تھا تو آخری جتنی بھی فلائٹس تھی اسپانسرشپ والوں کو دی گئی تھی، اور اس بار شارٹ حج پیکج کو پہلی بار شروع کیا جا رہا ہے تو آخری جتنی بھی فلائٹس ہیں شارٹ حج پیکج والوں کو دی جا رہی ہیں، لیکن ابھی تک اس میں کنفرمیشن نہیں ہے کہ شارٹ حج پیکج میں کتنے لوگ آ رہے ہیں یا کتنی اپلائیاں ہو سکتی ہیں۔ وہ اپلائیوں کے مطابق دیکھا جائے گا، لاسٹ ڈیز میں دیکھا جائے گا کہ اگر شارٹ حج پیکج میں لوگ زیادہ ہیں یا اسپانسرشپ میں بھی زیادہ ہیں تو ان کی فلائٹس کو آپس میں ایڈجسٹ کیا جائے گا، اور لاسٹ کے 10 دنوں یا باقی جتنی بھی فلائٹس ہوں گی اسپانسرشپ والے اور شارٹ حج پیکج والے جائیں گے۔ اگر کوئی حاجی چاہتا ہے کہ اس کو آخری دنوں کی فلائٹ چاہیے تو وہ اپنا متعلقہ بینک سے اور منسٹری سے رابطہ کر کے فلائٹ شیڈول سے پہلے وہ اپنی فلائٹ کا ترتیب بنوا سکتا ہے۔ اسپانسرشپ والوں کو حج 2023 میں بھی بہت زیادہ مسئلے مسائل ہوئے تھے پیسے سینڈ کرنے میں، اور اس بار بھی کافی سارے ممالک میں حجاج پریشان ہو رہے ہیں کہ ہم نے پیسے سینڈ کیسے کرنے ہیں، اسپانسرشپ کے پیسے کیسے سینڈ ہوں گے، کون سی بینکوں سے ہوں گے اور کون کون سے ممالک سے ہوں گے۔ اس کے اوپر آلریڈی میں نے ایک ویڈیو بنائی ہے، اور انشاءاللہ بہت ہی جلد تمام ممالک کے بینکس کے نام کے ساتھ ساتھ ایک ویڈیو بناؤں گا۔ تو اس میں یہ ہے کہ آپ کسی بھی بینک میں جاتے ہیں تو آپ اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ ہم نے پاکستان میں پیسے بھیجنے ہیں، آپ نے ان کو یہ بولنا ہے کہ ہم نے منسٹری کے اکاؤنٹ میں، آپ اس کو سوئفٹ کوڈ دیں گے، آپ اس کو بینک کا IBN دیں گے، لیکن آپ نے اس کو یہ کہنا ہے کہ ہمارا جو ریمیڈنس ہے اس کو ڈالر میں کنورٹ کر کے یہیں سے بھیجیں گے۔ تو آپ کے ملک کی جو بھی کرنسی ہے، ریال ہے، دینار ہے، یا جو بھی کرنسی ہوگی، تو آپ وہاں پہ ان کو یہ بولیں گے کہ آپ نے جو بھی پیمنٹ ہے ریال، دینار یا جتنے بھی پیسے بنتے ہیں وہ یہاں پہ میں آپ کو پے کروں گا، آپ نے اتنے ڈالر کنورٹ کر کے آپ نے اس اکاؤنٹ میں بھیجنے ہیں، تو وہ بھی سمجھ جائیں گے۔ تو آپ نے یہ چیز جب بولنی ہے تو وہ آٹومیٹک آپ کا مسئلہ سالو ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ کسی بھی بینک میں جاتے ہیں، آپ بولتے ہیں ہم حج میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں یا اس طرح ہمارے پیسے بھیجنے، تو وہ سمجھ نہیں ہے کہ وہ بولیں گے جاؤ یار اور کام کرو۔ اس لیے آپ نے جو بھی بینک میں جانا ہے ان کو آپ نے اس طریقے سے جب بات کریں گے کہ ہم نے اس اکاؤنٹ میں اپنا ریمیڈنس کو ڈالر میں کنورٹ کر کے بھیجنا ہے، تو وہ آپ کی اتنی سی بات کو سمجھ جائیں گے اور آپ کا جو بھی مسئلہ ہوگا انشاءاللہ سالو ہو جائے گا۔ اگر آپ کو پھر بھی کوئی مسئلہ مسائل آ رہا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آپ اپنا سوال لازمی درج کر دیجئے۔ انشاءاللہ میری یہی کوشش ہے کہ حج 2024 کی آنے والی جو بھی مشکلات پریشانیاں ہیں وہ میں انشاءاللہ ویڈیو کی صورت میں اور آپ کو کمنٹس کے ذریعے اس کا رپلائی کرتا رہوں گا۔ حج 2024 کی اپلیکیشن کے ساتھ آپ کو میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی جمع کروانا ہوگا۔ حج 2024 کی اپلیکیشن کے ساتھ آپ کو میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی جمع کروانا ہوگا۔ جو لوگ اسپانسرشپ کے ذریعے اپلائی کر رہے ہیں وہ سوچ رہے ہیں کہ کہاں سے میڈیکل سرٹیفکیٹ بنے گا، کہاں سے ہم اپنا میڈیکل سرٹیفکیٹ بھیجیں گے، کیا طریقہ ہوگا۔ اسپانسرشپ حج اسکیم کے تحت جو لوگ بھی اپلائی کر رہے ہیں ان کو صرف اپنے پیسے بھجوانے ہیں وہاں سے، اور پیسوں کے اوپر جو آپ کا پیسے بھیجتے ہیں تو ایک کوڈ لکھا ہوتا ہے، وہ لازمی طور پہ پاکستان تک آپ کا پہنچنا چاہیے۔ اس کے علاوہ ابھی آپ کی کسی چیز کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ میڈیکل سرٹیفکیٹ جو آپ نے بنوانا ہے، جب آپ پاکستان میں آ جائیں گے تو تب آپ کو پاسپورٹ بھی جمع کروانا ہوگا، اپنا میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی جمع کروانا ہوگا، اور اس کے علاوہ ویکسینیشن بھی مکمل کروانی ہوگی۔ ابھی فی الحال جو میڈیکل سرٹیفکیٹ ہے وہ آپ کا فٹنس سرٹیفکیٹ ہے۔ آپ ایک سمپل سے پیج پہ لکھ دیں گے کہ میں مکمل صحت یاب ہوں، مجھے کسی قسم کی کوئی بیماری نہیں ہے، اور جو بھی آپ سمپل اس پیج پہ لکھ کے اپنے سگنیچر کر کے اپنے متعلقہ بینک میں آپ نے فی الحال یہ فارم جمع کروانا ہے۔ اور جو لوگ ریگولر اسکیم کے تحت اپلائی کر رہے ہیں تو وہ میں میڈیکل سرٹیفکیٹ آلریڈی بھی آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں، یا بینک سے بھی آپ کو مل جائے گا،
وہ آپ کسی بھی گورنمنٹ ہاسپٹل میں جا کے اپنا آپ کو بلڈ ٹیسٹ کروانا ہوگا، اور اس کے علاوہ کرونا کا رپورٹ اور باقی جو بھی ڈیٹیل ہے وہاں سے آپ کو پٹ کر کے اس کے اوپر سٹیمپ اور ڈاکٹر کے سگنیچر ہوں گے۔ امید ہے آپ کے تمام تر سوالات کے جواب آج کی ویڈیو میں مل چکے ہوں گے۔ اگر پھر بھی آپ کا کوئی بھی سوال ہے یا آگے کی کوئی بھی آپ کو معلومات چاہیے تو کمنٹ سیکشن میں درج کر دیجئے، انشاءاللہ آنے والی نیکسٹ ویڈیوز میں آپ کا جو بھی سوال ہوگا اس کا جواب دے دیا جائے گا۔ ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب لازمی کر لیں، کیونکہ حج 2024 کی آنے والی جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔